हम वाक और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के बारे में भारतीय संविधान के अनुच्छेद 19 का पुरजोर समर्थन करते हैं। उदाहरणों, छवियां और संदर्भों सहित यह वीडियो केवल मनोरंजन, सूचना और शैक्षिक उद्देश्यों के लिए प्रदान किया गया है और चैनल किसी भी अवैध गतिविधियों को बढ़ावा या प्रोत्साहित नहीं करता है। हमारा मकसद समाज को जागृत करना है। जय हिंद, नमस्ते, आदाब, सत श्री अकाल मेरे दोस्तों, मैं तोहफा एक्स मुस्लिम। दोस्तों, एक अकेला सनातनी प्रेमो कोहली पूरे पाकिस्तान को आईना दिखा दिया है। अब ये लोग और इनकी मीडिया उस आईने में खुद से नजरें नहीं मिला पा रहे हैं। हालांकि हर जगह बुरे और अच्छे दोनों तरह के लोग होते हैं, लेकिन मेरा पर्सनली मानना है वहाँ की मीडिया पूरी तरह से ढोंगी है, क्योंकि जो मोमिन होता है वो इंसानियत की बातें मौका देखकर ही करता है। इनकी इंसानियत कैमरा देखकर ही जागती है। आज की डिबेट शुरू होने से पहले आप देखेंगे वहाँ के मीडिया की घड़ियाली आंसुओं को, और उसके बाद आप देखेंगे एडम साहब कैसे इनके इंसानियत के पर्चे को फाड़ते हैं। तो आइए शुरू करते हैं आज का अपना ये खास प्रोग्राम। सलाम है प्रेमो कोहली को, वो एक हिंदू जिसने एक मुसलमान डॉक्टर शाहनवाज के जले हुए जसद खाकी को अपने कंधों पर उठाया। आप गोली मारो इन्वेस्टमेंट को, लोगों को जान का खतरा। मेरे जैसा बंदा, मैं तो पैदा हुआ हूं, मैं जाने से 2 दफा घबराता हूं। हिंदू ने, प्रेमो कोहली ने डॉक्टर शाहनवाज की जो, और ऐसे में एक और किरदार सामने आता है जिसका नाम है प्रेमो कोहली, जो कि एक हिंदू था और उसने डॉक्टर शाहनवाज के वालिद के साथ मिलकर जो है डॉक्टर शाहनवाज की लाश को अपने कंधों पर उठाकर वो बहुत देर तक दौड़ता रहा और घंटों दौड़ता फिरा वो जगह ढूंढने के लिए जहां पर उस जली हुई लाश को उस जुनूनी हजूम से, जुनूनी मुसलमानों के हजूम से बचा सके। मैंने देखा है कि शाहनवाज साहब की, डॉक्टर साहब की फैमिली प्रेमो कोहली के हाथ चूम रहे हैं। एक प्रेम कोहली, एक माइनॉरिटी, एक हिंदू शख्स हीरो बना हुआ है, जहां पर मुसलमान उसका हाथ चूम रहे हैं। ये एक तस्वीर है जो प्रेम कोहली की है। सनातन धर्म को मुस्लिम कंट्री कह रही है कि ये पीस प्रमोटिंग रिलीजन है। इस बीच में आते हैं ये प्रेम कोहली, जो डेड बॉडी को लेकर वहां से भाग जाते हैं कि कहीं पर ये लोग इसको जला ना दें, एक मुसलमान की डेड बॉडी को बचाने के लिए। मुझे आज तक भारत के अंदर जाके ये फीलिंग्स नहीं आई कि ये मेरा मुल्क नहीं है, या मुझे कोई डर है। प्रेमो कोहली एक हिंदू 25 करोड़ मुसलमानों के समाज के मुंह पर एक तमांचा है। ये उस गधे की बात बता रहा हूं कि जब हमारे प्यारे नबी आकाए दो जहां के ऊपर वही आती, तो आकाए दो जहां अपने गधे याफूर से फरमाते, ऐ मेरे प्यारे याफूर तू जा और इब्ने मसूद को ले आ। आप लोगों को मेरी बात पे यकीन नहीं आ रहा होगा, आएगा भी कैसे? या मुस्लिम्स, हम तो एक्स मुस्लिम हुए। आइए मौलाना तारिक मसूद के दोस्त मौलाना तारिक जमील के मुंह से सुनते हैं, फिर बात करेंगे। ये आइए सुनिए। हर अदा को सलामत कर दिया, उसकी हर अदा को क़यामत तक के लिए उस पर हिफाजत का पहरा लगा दिया। कोई दुनिया की ताकत उसे मिटा नहीं सकती। आपकी अदाएं तो अदाएं हैं, मेरे नबी की तो बकरियों, ऊंट, घोड़ों के नाम भी लिखे पड़े। वाह वाह, सुभान अल्लाह, आपने 2 खच्चरों पे सवारी की, तारीख ने हमें नाम दे दिए, एक का नाम दुलदुल, एक का नाम फिजा। हाय हाय हाय, दुलदुल गधा भी नहीं था, वो तो खच्चर था। वाह, 2 गधों पे सवारी की जी, 2 गधे पे सवारी की बात खत्म हो गई। नहीं नहीं, मेरे हबीब ने की है, इनके नाम भी लिखवाए जाएं। एक का नाम था उफैर, एक का नाम था याफूर। याफूर, हजरत याफूर, ये बहुत गलत बात की मौलाना ने, ब्लास्फेमी का फतवा डाल दे। याफूर साहब के साथ हजरत याफूर नहीं लगाया इन्होंने। आइए सुने, आगे लगाएंगे। और याफूर की अजब कहानी आपको सुनाता। जब खैबर की जंग हुई और माले गनीमत आया तो जानवर भी आया, तो उसमें ये गधा भी था। तो ये आगे बढ़ गया, कहा या रसूल अल्लाह, और माल आप तकसीम कर रहे थे, घोड़े ऊंट तकसीम हो रहे थे, गधे खच्चर। तो ये आगे बढ़ गया, कहा या रसूल अल्लाह, मैं अपनी नस्ल में आखिरी हूं, आप नबियों में आखिरी। वाह सुभान अल्लाह, गधा गधे से बात कर रहा है, सुभान अल्लाह। एक गधा सॉरी गलती हो गई, एक्सक्यूज मी सॉरी गलती हो गई। गधा आके बोल रहा है या रसूल अल्लाह,
میں گدھوں کی نسل میں آخری، تو ان کی نسل میں آخری. سمجھ جائیں آپ. میرے نسل پر نبیوں نے سواری کی، ان میں آخری ہوں. آپ نبیوں میں آخری ہیں، آپ مجھے اپنی سواری کے لیے قبول فرما لو. تو آپ نے یافور کو اپنے حصے میں لے لیا. ماشاءاللہ، سبحان اللہ. ہمارے پیارے نبی گدھوں کی زبان بھی سمجھتے تھے. ہمارے پیارے نبی، مگر یہ گدھا عربی میں بول رہا تھا یا کس، آئی ڈونٹ نو ڈوڈ. اوکے، لاجیکل سوال میں نے 1000 دفعہ تم ساروں کو کہا بدتمیز ہو. کس نے کہا لاجیکل سوال کرو یہاں پہ؟ 1000 دفعہ بولا لاجیکل سوال نہیں کرنا. سوری. اچھا، گدھا جو بھی زبان بول رہا تھا ہمارے پیارے نبی سمجھ سکتے تھے. بارہا ایسا ہوا، سیرت کی کتابوں میں ہے کہ آپ کو ضرورت پڑی کسی کو بلانے کی اور موقع پہ کوئی خادم موجود نہیں ہے. واہ، کوئی نوکر جا کر ہے نہیں. محمد خود جا کے تو کسی کو بلائے گا نہیں. سیل فون ہے نہیں، نوکر ہے. محمد کیسے بلائے گا؟ سنیں سنیں. تو آپ یافور سے کہتے یافور ابو بکر کو بلا کے لاؤ، عمر کو بلا کے لاؤ. مثال دے رہا ہوں. تو یافور دوڑ لگاتے اور جا کر ابو بکر کے دروازے پہ ٹکر مارتا. ٹھو. جب وہ صحابی باہر نکلتے تو دیکھتے آگے یافور کھڑا. اچھا، اللہ کے نبی نے بلایا ہے. واہ واہ واہ، سبحان اللہ، سبحان. دیکھیں، گدھوں کی زبان صرف ہمارے نبی سن سکتے تھے. گدھوں کی زبان، گدھوں سے بات چیت صرف ہمارے نبی کر سکتے تھے. ابو بکر عمر نہیں کر سکتا تھا گدھوں کی زبان میں بات. وہ گدھے نہیں تھے اتنے. تو وہ لہٰذا وہ صرف دیکھتے تھے کہ یافور، حضرت یافور علیہ الصلوۃ والسلام آئے ہیں، تو سمجھ جاتے تھے کہ ہمارے نبی نے بلایا ہے اور وہ چلے جاتے تھے. تو یہ ہمارے نبی کی شان ہے. اسے نبی کی شان میں گستاخی کرنا حرام ہے. اور جو کوئی ایسے نبی کی شان میں گستاخی کرے گا، ایسے بندے کے ساتھ کیا کرنا چاہیے، یہ بات آپ لوگوں کو کون بتائے گا؟ یہ بات آپ لوگوں کو بتائے گا ہمارا پیارے طارق مسعود صاحب. ہمارے پیارے طارق مسعود صاحب بتائیں گے کہ ایسے لوگوں کے ساتھ کرنا کیا چاہیے. امید ہے آپ لوگوں نے کافی باتیں سن چکے ہوں گے. آج میں ایک چھوٹی سی چیز لانے لگا ہوں، رائٹ؟ تو یہ دیکھیے کہ ایسے لوگوں کے ساتھ کیا کرنا چاہیے. ذمہ داری کے ساتھ یہ فتویٰ دیتا ہوں آپ حضرات کو، پوری ذمہ داری کے ساتھ، کہ اگر آپ اپنے کانوں سے کسی کو سنے گستاخی کرتا ہوا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں، پوری ذمہ داری کے ساتھ کہتا ہوں اسے وہی موت کی گھاٹ اتار دیں. عدالت میں لے جانے کی ضرورت ہی نہیں ہے اسے. تیرا کیا ہوگا کالیا؟ کہ ایسا نہ ہو کہ لوگ پیغمبروں کی گستاخیاں کرتے رہیں اور بعد میں جب پکڑے جائیں تو کہتے ہیں ہم نے توبہ کر لی. اللہ توبہ، ہائے اللہ توبہ. میں رجوع کرتا ہوں اپنے ان الفاظ سے. جن لوگوں کا یہ خیال ہے کہ میری وجہ سے ان کو تکلیف ہوئی ہے تو میں ان لوگوں سے معذرت بھی کرتا ہوں، اللہ تعالیٰ سے توبہ بھی کرتا ہوں. ہپوکریسی کی بھی سیما ہوتی ہے. اب تازہ اطلاعات کے مطابق بتا دوں کہ جو مفتی طارق مسعود ہیں، ان کے اس بیان کے بعد ان پر توہین اسلام اور گستاخی کے فتوے لگنا شروع ہو گئے ہیں. تو موئے موئے ہو گیا. جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ صحیح معنوں میں موئے موئے اسے کہتے ہیں. دی اوریجنل موئے موئے اسے ہی کہتے ہیں. دیکھیں، طارق مسعود کے اس قسم کے بیانات سے بہت بڑے لیول کے اوپر پرابلمز آئی ہیں دنیا میں. اور یہ صرف طارق مسعود کے بیانات نہیں ہیں. ایسے گندے بیانات بہت سارے علماء دین کے ہیں، بہت سارے اسکالرز کے ہیں. اور وہ بیانات حدیث، شرع اور قرآن کے تھرو فلی بیکڈ ہیں. اور ان بیانات میں انسائٹ کیا جاتا ہے کہ نون مسلموں کو کس طریقے سے ذلیل کیا جائے. اگر وہ کوئی سی بھی بات الٹی سیدھی کر دیں تو ان کو کس طریقے سے ذلیل کیا جائے. یہ جو ذلت کی جا رہی ہے یہ آج سے نہیں ہو رہی، ہمیشہ سے ہو رہی ہے. اور اس ذلت کا جو اینڈ ہوتا ہے وہ قتل و قتال ہوتا ہے. یہ ضروری نہیں کہ وہ ایکس مسلم ہو، بلکہ ہم پاکستان میں دیکھتے ہیں کہ آئے جائے ہر مہینے
मुख्तलिफ लोगों का कत्ल होता है। पाकिस्तान में एक छोटा न्यूज़ चैनल जो कि आप कह लें वेब सीरीज टाइप का न्यूज़ चैनल है, अक्सर कुछ चीज़ें बताते हैं। आइए उनके चैनल से कट शुदा एक छोटा सा पोर्शन देखते हैं, आपके सामने लाते हैं। कुछ अर्सा पहले जब सवात में एक वाक़या पेश आया था जहां एक टूरिस्ट मौजूद था जिस पर यह इल्ज़ाम लगा कि इसने कोई गुस्ताखाना बात की है या कोई कागज़ ज़मीन पर फेंका है, जिसके बाद उसको ज़िंदा जला दिया गया, तो हमने एक वीडियो बनाई थी जिसमें हमने कहा था कि अब पाकिस्तान का नेशनल स्पोर्ट यही बन चुका है। बहुत से लोगों ने एतराज़ भी किया कि आप पता नहीं क्यों इस तरह की बातें करते हैं, लेकिन ये कोई नई बात नहीं है जो आज दोबारा हम करने के लिए आए हैं। उसकी वजह है कि ये हर महीने मैं इस तरह की एक वीडियो बना सकता हूँ कि इस महीने कितने लोगों को चौक में लटका के, जला के, म्यूटिलेट करके मारा गया। ठीक है, उसकी वजह है कि इस तरह के वाक़यात की हमारे मुल्क में अल्हम्दुलिल्लाह कोई कमी नहीं है। ठीक है, और इस मरतबा भी मकसद ये नहीं है कि आपको बताया जाए कि एक दो वाक़यात इस तरह के और पेश आ गए, क्योंकि वो तो अब कोई बड़ी बात यहाँ पर रही नहीं है ना, कि यहाँ पर अगर किसी पर इल्ज़ाम लगता है या कोई लड़ाई होती है आपस में या बच्चों की लड़ाई होती है, जिस तरह रिसेंटली आज से 2 हफ्ते पहले साहिवाल में एक वाक़या पेश आया, 2 बच्चे लड़ते हैं, 17 और 18 साल के 2 बच्चे, उनके वालिदैन बीच में पड़ जाते हैं। लड़ाई के दौरान एक के वालिद पे इल्ज़ाम लगता है कि इसने कोई गलत बात की है और उसके ऊपर FIR हो जाती है। और इस तरह के दीगर वाक़यात, कोयटा का जो वाक़या है वो भी मैं आपको बताऊंगा वहाँ पर क्या हुआ। लेकिन उससे पहले सिंध का इलाका उमरकोट, जहाँ पर एक बड़ी हिंदू पॉपुलेशन है, वहाँ पर जो हुआ वो कुछ मुख्तलिफ है इस बार। वो सिर्फ ऐसा वाक़या नहीं है जिसमें किसी को इस इल्ज़ाम की बुनियाद पर मार दिया गया, जो कि रूटीन बन चुका है यहाँ पे। प्रियंथा कुमारा जो श्रीलंकन मैनेजर था उसको हमने जलाया, सवात में टूरिस्ट को जलाया, जड़ावाला में हमने चर्चेज़ की बर्निंग की सेरेमनी मनाई। ठीक है, तो इसी तरह का एक और वाक़या उमरकोट में सामने आया। डॉक्टर शाहनवाज़ कंबर नामी एक मेडिकल ऑफिसर थे जो कि सिविल हॉस्पिटल उमरकोट में जॉब करते थे। ठीक है, उन पर यह इल्ज़ाम लगा कि उन्होंने फेसबुक पर कुछ गुस्ताखाना मवाद शेयर किया है जिसमें डिसरिस्पेक्ट की जा रही है मज़हब की। इस इल्ज़ाम के लगने के बाद डॉक्टर शाहनवाज़ की तरफ से एक वीडियो स्टेटमेंट सोशल मीडिया पर सामने आती है। वो कहते हैं कि बड़े अरसे से मेरा अकाउंट एक्सेसिबल ही नहीं है फेसबुक का, एंड आई हैव नेवर यूज्ड इट। सो नंबर 1, द पर्सन वाज डिनाइंग दैट ही हैज़ एवर डन एनीथिंग ऑफ द सॉर्ट। ठीक है, वो कहते हैं कि ये प्लेटफॉर्म मेरे इस्तेमाल में ही नहीं है, मैंने ऐसा बिल्कुल नहीं किया, और उसके बावजूद उन्हें घर से भागना पड़ता है क्योंकि जान भी बचानी थी इसीलिए। तो ये सब होने के बाद होता क्या है जी, प्रोटेस्ट शुरू हो जाते हैं उमरकोट के अंदर, जिसमें TLP भी हिस्सा लेती है, कुछ और जमातें भी होती हैं वो भी अपना हिस्सा डालती हैं, एहतजाज शुरू कर देते हैं। एहतजाज करते करते ये तो कभी हुआ ही नहीं ना इस मुल्क में कि एक मॉब सड़क पे आया हो और वो रियासत का मजाक उड़ा के ना जाए, तमस्खर उड़ा के ना जाए। तो इसी तरह इस बार भी मॉब ने आग लगा दी पुलिस की वैन को, तोड़ फोड़ की, प्रेशराइज़ किया, और इसके बाद में पुलिस एक्शन लेने पर मजबूर हो गई। तो होता क्या है कि पुलिस की तरफ से डॉक्टर शाहनवाज़ को गोली मार दी जाती है, एक्स्ट्रा जुडिशली उनको कत्ल कर दिया जाता है। और जब पुलिस से सवाल होता है कि ये आपने क्यों किया, तो उनका जवाब ये था, जो पुलिस के रिप्रेजेंटेटिव्स हैं वहाँ के उमरकोट के जो, और मीरपुर ख़ास की जो पुलिस है, उन्होंने ये कहा कि हमने इसीलिए नहीं उसको मारा, वो नाके पे रुका नहीं था इसलिए हमने फ़ायर कर दिया, हमें नहीं पता था ये वही आदमी है जो ब्लास्फेमी के केस में वांटेड है। पहले तो आप कवर अप देखिए। ठीक है, दूसरी चीज़ ये है कि जब ये सारा वाक़या हुआ, डॉक्टर शाहनवाज़ को मार दिया गया एक ऐसे इल्ज़ाम की बुनियाद पर जिसको वो डिनाई कर रहे हैं। तो जब उनकी डेड बॉडी को ले जाया जा रहा था बेरियल के लिए, दफनाने के लिए, तदफीन के लिए, तो मॉब वहाँ भी पहुँच गया। उन्होंने कहा कि गोली तो तुमने मार दी है, लेकिन हमारे अंदर अब भी एक आग जल रही है कि जब तक हमने इसकी लाश की बेहुरमती नहीं करनी, हम ये नहीं कह सकते कि इंसाफ हुआ है। क्योंकि मॉब का तो कोई दीन ईमान नहीं होता, मॉब तो इस्लाम को फॉलो नहीं करता, ना किसी और मज़हब को। हालांकि अगर मॉब इस्लाम को फॉलो करता तो किस इस्लाम का ये हिस्सा है, आप सब कमेंट्स में लिख के बता दीजिए कि एक शख्स जिस पे एक इल्ज़ाम लगा, जिसने वो डिनाई कर दिया, ट्रायल शुरू होने से पहले एक तो उसे गोली लग गई, और गोली लगने के बाद जब उसकी लाश को दफनाने जा रहे हैं तो मॉब ये कह रहा है कि ऐसे थोड़ी दफनाने देंगे, पहले तो इसको आग लगाएंगे, पहले यहाँ पर एक बॉनफायर करेंगे इसका। अगर कोई मुझे ये बता देना कि ये किसी भी दुनिया के मज़हब का हिस्सा है कि इस तरह से विक्टिमाइज़ करना किसी को और कुछ साबित होने देने से पहले, चलें ये सारी जितने भी केसेस में आज कोट करूँगा ना, मैं मान लेता हूँ सब ने ये हरकत की है जिसका उन पे इल्ज़ाम था, लेकिन ज़िंदा जलाना कहाँ लिखा हुआ है ये बता दीजिए सिर्फ। ठीक है, नंबर 1। नंबर 2,
زندہ جلانا جہاں لکھا ہوا ہے وہ میں آج بتائے گا. مجھے پتا ہے آپ پاکستان میں میرے بھائی، مجھے پتا ہے آپ پاکستان میں اور آپ بول نہیں سکتے ہیں. زندہ جلانا کہاں لکھا ہے وہ میں بتاؤں گا، حدیث میں دوں گا، ایویڈنس میں دوں گا. لیکن آگے سنیں. پروٹیسٹر وہاں پہ اکٹھے ہو جاتے ہیں اور وہ لاش کو جلا دیتے ہیں، ٹھیک ہے، اور اس کو میوٹیلیٹ کرتے ہیں. تشدد ہوتا ہے ایک مرے ہوئے انسان کے اوپر، صحیح ہے. اس دوران، اس سارے واقعے کے دوران ایک ڈرائیور تھا جو گاڑی چلا رہا تھا. وہ ڈرائیور تھا پریمو کوہلی نام ہے اس کا. عمر کوٹ میں ایک بہت بڑی ہندو پاپولیشن ہے. ایک ہندو ڈرائیور جس کے دھرم اور مذہب میں لاش کو جلانا از اے ریچول، از اے ریلیجس پریکٹس، وہ اپنی جان پہ کھیل جاتا ہے ایسے مسلمان کو بچانے کے لیے جس کے مذہب میں دفنایا جانا از اے پریکٹس. وہاں کھڑے ہوئے تمام مسلمانوں میں سے کسی ایک کو یہ ذہن میں نہیں آتا کہ ہمیں اس کو جلانا نہیں چاہیے، ٹھیک ہے. لیکن ایک ہندو جو ہے who was driving the car is fighting for his burial, for the burial of the ex-boss who was a Muslim. اور وہ وہاں سے بچا کے اس باڈی کو لے کر نکلتا ہے اپنی جان پہ کھیل کے، حالانکہ اس کو بھی مارنے لگے تھے. اور پھر وہ جو بھی ریمینز بچتے ہیں نا ڈاکٹر شاہ نواز کے، اول تو ریکگنائزیبل ہی نہیں تھا جہاں تک میں نے لوگوں سے بات کی ہے، تو ان کو دفناتا ہے پریمو کوہلی نام کا آدمی. پریمو کوہلی نام کا ہندو جو پاکستان میں رہتا ہے، جس کی پاکستان میں ایک اوقات کاکروچ سے زیادہ شاید نہ ہی ہو، کیونکہ ایک تو فائنینشلی بھی لو ہے، دوسرا وہ ایک ایسے ریلیجس آئیڈیالوجی سے تعلق رکھتا ہے جو اسلام کی اینٹی ریلیجس آئیڈیالوجی ہے. ایک ایسی ریلیجس آئیڈیالوجی جس میں جلانا لاش کی بے حرمتی ہے ورسز جس میں لاش کو جلایا ہی جاتا ہے. لیکن اس شخص میں اتنی جرت ہے، اتنی ہمت ہے، اتنی موریلٹی ہے کہ وہ کہہ رہا ہے کہ میں اس شخص کو اس کے ریلیجس طریقے سے بیریل کر دوں، آخری رسومات ادا کر دوں، کیونکہ وہ اس شخص کی موت کے بعد بھی اس کی آئیڈیالوجی کو ہرٹ نہیں کرنا چاہتا. یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے پاکستان کے اندر اپنے آپ کو ہر لحاظ سے سنب ہوتے ہوئے دیکھا. یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے ان لوگوں کے ہاتھوں ہر سال 300 ہندو بچیوں کا زنا ہوتے ہوئے دیکھا. یہ وہ لوگ ہیں جو اپنی ہی بیٹیوں بہنوں کی زبردستی بڑے عمر کے مسلمانوں سے شادیوں کو ہر دوسرے چوتھے روز دیکھتے ہیں. اس شخص نے ڈاکٹر شاہ نواز کی لاش کو ہزاروں لوگوں کے مجمع کے بیچ میں سے جلتی ہوئی ان ریکگنائزیبل لاش کو نکال کے دفنایا. This is the difference between a مومن and a non-مومن. کیونکہ جو کٹرتا سکھائی جا رہی ہے وہ اسلام کا جز ہے. طارق مسعود صاحب کو میں سجیشن دیتا ہوں کہ افریقہ کے کانڈا کاچو شہر میں چلے جائیں جہاں پہ ان لوگوں کے پاس پہننے کو کپڑے نہیں ہیں اور وہ پتے پہنتے ہیں، لیکن پاکستان نہ آئیے گا، کیونکہ ایز اے ہیومن بینگ میں نہیں چاہتا کہ پاکستان میں موجود جنگلی جانور آپ کا وہی حال کریں جس کی آپ خود تعلیم دیتے رہے ہیں. میں نہیں چاہتا کہ پاکستان میں موجود جلاد آپ کا وہی حشر کریں جو آپ جس کی خود تعلیم دیتے ہیں.
اور یہ سجیشن صرف میری نہیں ہے, یہ سجیشن آپ کو انجینئر محمد مرزا نے بھی دیا ہے, جو علمی طور پہ آپ کے ساتھ ڈیبیٹ کرتے ہیں. آپ کا جو جرم ہے وہ ان سے بہت بڑا ہے, اور اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ ان سے گستاخی ہوئی ہے. تو بھائی ہم فالو کیوں کر رہے ہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو, جب نہ آپ لکھنا جانتے, نہ آپ پڑھنا جانتے, نہ آپ کا کلچر ہمارے کلچر سے میچ کرتا, آپ کی خوراکیں ہماری خوراکوں سے الگ. اب یہ منافقت نہیں ہے تو اور کیا ہے؟ اس لیے میں تو مفتی طارق مسعود صاحب کو یہ مشورہ دوں گا, آج کل وہ کسی فورن ٹور پہ ہیں, غالباً کینیڈا گئے ہیں, تو کچھ عرصہ وہیں رہے, سیدھی سی بات ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ جنید جمشید صاحب نے کچھ بھی نہیں کیا تھا, ان کی زندگی انہوں نے اجیرن بنا دی تھی. ایئرپورٹ کے اوپر بھی ان پر اٹیک ہوا, وہ تو اللہ تعالیٰ نے انہیں اٹھا لیا, ادروائز انہیں بھی شہید کر دینا تھا. صحیح بات. جنید جمشید صاحب کو چپیڑ پڑی تھی ایئرپورٹ سے اترتے ہی جنید جمشید صاحب کے فالوورز کے تھرو. جنید جمشید ایک بہت بڑا نام ہے پاکستان کے اندر. ہی واز اے پاپ سنگر آف ہز ٹائم. جو لوگ ذرا تھوڑے سے مڈ ایج میں آ گئے ہیں ان کو پتا ہوگا کہ پاکستان میں جب وہ بڑے ہو رہے تھے, جوانی میں تھے, اپنی لڑکپن میں تھے, تو جے کے گانے سنتے ہوئے جوان ہوئے. یہ لمبے لمبے بال, ہاتھ میں گٹار اور بہترین سانگز. پاکستان میں گانے کو فروغ دینے والا, پاپ کلچر کو فروغ دینے والا میں ایک بہترین نام جنید جمشید کا نام ہے. ایک خاص ٹائم میں آ کے جنید جمشید ان مولاناؤں کے پیچھے لگ گیا اور مسلمان ہو گیا, یعنی کہ پکے والا مسلمان ہو گیا. مسلمان تو ہمیشہ سے ہی تھا لیکن پکا ٹکا مسلمان ہو گیا, اور اس نے اپنے آپ کو اتنا بدل لیا کہ سوائے نعتوں کے کچھ نہیں گاتا تھا اور اسلام کی تبلیغ کرتا تھا. ایک دفعہ تبلیغ کرتے کرتے اس کے منہ سے کچھ کلمات ایسے نکل گئے جس میں حضرت اور اس ٹائپ کے بات نہیں کی انہوں نے, بلکہ انہوں نے عائشہ کو لا ابالی کہہ دیا, اور کچھ ایسے کلمات کہہ دیے سٹیٹمنٹ میں اسلام کو دفاع کرتے ہوئے, جس کی وجہ سے ان کے اوپر بے حرمتی عائشہ اور بے حرمتی نبی کے کچھ ایسے کلمات ہوئے کہ وہ ایئرپورٹ سے اترے, اور ایئرپورٹ میں کچھ لوگوں نے ان کے اوپر جوتے وغیرہ پھینکے, اور ایک لڑکے نے آگے بڑھ کر اتنی زور سے چماٹا رسید کیا اس کے منہ کے اوپر کہ شاید اس کے ایک عدد دانت باہر آ گیا ہوگا. یہ وہ شخص ہے جس نے پیسے کو پھینک دیا, جس نے فیم کو تھرو اوے کر دیا, جس نے منی کو پھینک دیا, اور جس نے اس سب چیزوں کو پھینک کے اس طرف آیا. وہ الگ بات ہے کہ یہاں پہ بھی اس کو فیم مل گیا کیونکہ اس کی آواز اچھی تھی, اور پاکستان میں اگر آپ گانے نہیں سنتے تو آپ نعتیں ہی سنتے ہیں, تو وہ ایک سیپریٹ چیز ہے کہ ادھر بھی اس کو فیم مل گیا جس کی وہ, لیکن اس نے ایک دفعہ تو اپنی کروڑوں کی رننگ انکم کو چھوڑا. یہ وہ جنید جمشید ہے, اور اس کے اوپر انہوں نے اینڈ میں جنید جمشید ایک چھوٹے جہاز کے ایکسیڈنٹ میں مر گیا. کیا وہ جہاز کا ایکسیڈنٹ واقعی ایکسیڈنٹ تھا؟ کیونکہ آج تک اس جگہ پہ کبھی جہاز کا ایکسیڈنٹ نہیں ہوا. پاکستان کے اندر اسلام آباد ایئرپورٹ سے تھوڑا سا آگے یہ وہ جگہ ہے جہاں پہ آج تک کوئی ایکسیڈنٹ نہیں ہوا جہاز کا. وہ کیسے ہو گیا یہ ایک سیپریٹ چیز ہے کسی اور دن کے لیے. بٹ دا ہول آئیڈیا از کہ اگر جنید جمشید جیسا شخص کے اوپر یہ لوگ فتوات لگا سکتے ہیں, جس نے اپنے ایک بہت بڑے بزنس ایمپائر کو اللہ اور اس کے رسول کی خاطر چھوڑ دیا اور اسلام کی تبلیغ کرنا شروع کر دی, تو یہ مولانا طارق مسعود کس کھیت کی مولی ہے؟ اور مولانا طارق مسعود جس کھیت کی مولی ہے اس نے پہلے ہی بول دیا تھا کہ ان مولیوں میں سے بھی اگر کوئی مولی کبھی بھی کوئی اپنے منہ سے ایسی بات کر دے جو آپ اپنے کانوں سے سن لو تو اس کو وہیں پہ پھائی لگا دینا, کورٹ میں جانے کی بھی ضرورت نہیں ہے. بائی دا وے اس چیز کے اوپر ایک شارٹ ویڈیو میں آلریڈی ڈال چکا ہوں, یوٹیوب شارٹ, میرے چینل میں جائیں آپ دیکھیے گا. 1 منٹ کی شارٹ جو میں نے ابھی تھوڑی دیر پہلے چلائی ہے وہ میں آلریڈی آج کے دن میں پہلے پبلش کر چکا ہوں.
ہم دیکھیں گے، لازم ہے کہ ہم بھی دیکھیں گے، ہم دیکھیں گے مولانا مفتی گستاخ نبی، ہم دیکھیں گے، ہم دیکھیں گے گستاخ نبی جب ہوں گے مولانا نبی، ہم دیکھیں گے. دوستو ایک بھائی نے کومنٹ کیا ہے کہ آپ کے چینل کو کیوں سپورٹ کرے، کیونکہ آپ دوسرے کے ڈیبیٹ کو اپلوڈ کرتے ہیں، آپ کا اپنا کوئی یوگدان نہیں ہے. دوستو میرا ماننا ہے ایکس مسلم موومنٹ ہمارے وجود کی لڑائی ہے، اور میں آپ سے جاننا چاہتا ہوں کیا کسی لڑائی یا یدھ کے اندر جنرل اور کرنل بریگیڈیئر کا ہی یوگدان کاؤنٹ ہوتا ہے، اور جو فوج ساتھ میں لڑ رہا ہے اس کی کوئی گنتی نہیں کی جائے گی؟ اگر آپ بھی ایسا مانتے ہیں تو اپنی فیلنگ کامنٹ میں لکھیے گا ضرور. اور ایکس مسلم ایکٹیویزم کے لیے ہمارا سمرپن آکرشک ہے، تو جوائن بٹن دبا کر ہمارے چینل کا ممبرشپ لے لیجئے، ہمیں اور زیادہ سپورٹ ملے گا. اور چینل کو سبسکرائب کیے بنا نہ چھوڑے، ساتھ میں ویڈیو کو لائک شیئر اور کومنٹ بھی کیا کرے، تاکہ آپ کے لیے اچھی اچھی ڈیبیٹ ہمیشہ لاتا رہوں. تو فرینڈز آج کی ڈیبیٹ کو یہیں پر اینڈ کرتے ہیں، پھر سے حاضر ہوں گا آپ کے بیچ ایک اور نئی ڈیبیٹ لے کر. اپنا اور اپنوں کا ڈھیر سارا خیال رکھیے. انسانیت زندہ باد. وندے ماترم. بھارت ماتا کی جے.